अरबाब अदा, इस बार चूँकि मौका मिला था कि मुहर्रम में भी 10 दिन मुतवातिर एक मौजू पर गुफ्तगू आप हजरात के सामने कर सकूं, तो उसी से मुताल्लिक़ एक मौजू जहन में आया और आज इरादा है कि उसी मौजू के ऊपर गुफ्तगू की जाएगी। और वो मौजू है अदरिकनी से लब्बैक तक, अदरिकनी से लब्बैक तक। तो इसी उन्वान के तहत कोशिश करूँगा कि गुफ्तगू करूँ और वो मौला के कौल से शुरू होगी। मौला के कौल से शुरू करके इंशाअल्लाह चंद बातें आपके सामने पेश करने की कोशिश करूँगा। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन व लानतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन मिनल आन इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नी उरीदुकुम लिल्लाहि व अंतुम तुरीदूननी लिअन्फुसिकुम। अय्युहन नास अय्नूनी अला अनफुसिकुम। वक़ालल हुसैन इब्न अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम हल मिन नासिरिन यंसुरुना हल मिन मुगीसिन युगीसुना। थुम्मा काला बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रिज़न बिक़ज़ाइहि व तस्लीमन बिअम्रिहि। सलावत। अरबईन है, चहलुम है, 40वां है, शाह शहीदा का, सुल्तान करबला का, जिसके लिए हम यहाँ जमा हुए हैं। करबला का जब जिक्र किया तो पिछली बार भी मैंने इस सिलसिले में आप हजरात के अज़हान आलिया को मुतवज्जह कराने की कोशिश की थी कि करबला आखिर क्यों रोनुमा हुई। यानी करबला में जो इख्तिलाफ, तसादुम, जंग, जो चाहे हम उसको नाम ले लें, उसकी असल वजह क्या थी ये जानना हमारे लिए ज़रूरी है। और एक सवाल उसके साथ उठा था कि क्या करबला की जंग फैसल हो चुकी या जारी। सलवात भेजे मोहम्मद। तसादुम होते हैं, इख्तिलाफात होते हैं। इख्तिलाफात होने के बाद कुछ देर तक जिन कुव्वतों के बीच, जिन ग्रोहों के बीच वो इख्तिलाफात चल रहे हैं, उनमें से एक आम तौर के ऊपर फातिह होकर उभरता है, विक्टर बनता है। दूसरा मफ्तूह होके रह जाता है, वैंक्विश्ड कहलाता है। और विक्ट्री एक तरह से हो जाती है, ख़त्म हो जाती है बात। तारीख की बड़ी बड़ी जंगों के ऊपर अगर हम नज़र डालें, 1400 साल पहले की बात को छोड़िए, अभी हाल की तारीख की बात अगर हम करें तो अभी हम आम तौर के ऊपर सारी दुनिया कहा करती है जंग अजीम। यकीनन अजीम रही होगी, भाई जंग थी भी, सारी दुनिया उसमें मुलव्विस थी, पहली भी और दूसरी भी। तो पहली जंग अजीम खत्म हुई तो जो अमेरिका और ब्रिटेन के साथियों वाले जो मुल्कों के ग्रोह थे वो फातेह हुए। जो जर्मनी और तुर्की वगैरह का जो ग्रुप था वो मफ्तूह हुआ।
تو اگر آپ تاریخ میں دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ فاتح گروہ نے مفتوح گروہ کے اوپر جنگ کے ایسے برے ہرجانے لگائے تھے کہ جن کو تاریخ آج تک لکھتی ہے کہ وہ ہرجانے اس قابل تھے ہی نہیں کہ کوئی ادا کر سکتا ان کو، اسی وجہ سے دوسری جنگ عظیم ہو گئی تھی۔ مگر فوری طور کے اوپر مفتوح قوم نے وہ ہرجانے قبول کر لیے تھے نا۔ صلوات بھیجیں محمد علیہ وسلم۔ تو میں کچھ کسی طرف آپ حضرات کے اذہان کو لانا چاہ رہا ہوں، آپ اس کو غور سے سنیے گا۔ دنیا کی بات کر رہا ہوں جو عام طور پر کہا جاتا ہے دین کی یا دینی تاریخ کی بات، اس سے الگ ہٹ کر کے، لیکن کچھ واضح کرنا چاہ رہا ہوں، اس لیے میں نے یہ مثال لی ہے۔ اچھا صاحب، دوسری جنگ عظیم ہو گئی۔ دوسری جنگ عظیم میں کچھ قوتیں تھیں، بہت دنوں تک جنگ چلتی رہی، یہاں تک کہ ایک قوت نے جنگ کو فیصل کرنے کے لیے جاپان کو ملیامیٹ کر ڈالا۔ ہیروشیما پر نیوکلیئر بم، ناگاساکی پر نیوکلیئر بم، اور اگر آپ غور سے پڑھیں گے تو ان بموں سے زیادہ تباہ کاری اس سے پہلے جو انسینڈیئری بم، آگ لگانے والے بم چھوٹے چھوٹے پھینکے گئے تھے، ان کی وجہ سے ان کی مجموعی تباہی ان دونوں بموں کی مجموعی تباہی سے زیادہ ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، ہم خود سے نہیں بحث، بہت بڑا انسانی المیہ تھا وہ، ٹھیک ہے، جنہوں نے کیا تھا وہ آج بھی اس کی تعویل رکھتے ہیں کہ وہ کرنا ضروری تھا۔ باقی دنیا کہتی ہے کہ بہت برا ہوا تھا، بہت سے لوگ طرح طرح کی اس کے اوپر کتابوں پر کتابیں لکھی جا رہی ہیں، کتابوں پر کتابیں، پتہ نہیں کتنی کتابیں لکھی جا چکی ہیں، مگر خود آپ لوگ بھی ایک چیز بڑی حیرت سے، مطلب میں تو کم سے کم انگشت بدندہ ہو کر کے سوچتا ہوں کہ قوم کے جس کو اس طرح سے نیست و نابود اور برباد کر دیا گیا، جاپانی قوم، آج وہ اسی قوم کے پیچھے پیچھے کیوں گھوم رہی ہے جس نے یہ کیا تھا؟ گھوم رہی نہیں گھوم رہی؟ سب سے بڑے حلیفوں میں ہیں یہ دونوں ممالک آپس میں۔ دونوں حلیف کیا ہیں؟ وہ ان کی جو نشاندہی وہ کرتے ہیں، ان کے پیچھے پیچھے جاپانی قوم بالکل دست بستہ گھومتی ہے اپنی ساری ترقیوں کے باوجود۔ مطلب کبھی کبھی حیرت ہوتی ہے اگر ہم سوچتے ہیں تو، کہ کیسی شرمناک بات کسی قوم کے لیے ہو سکتی ہے، کیسی شرمناک بات ہو سکتی ہے کہ جس کے شہروں کے شہر ملینز، لاکھوں لوگ جس کے آنن فانن میں جھلسا دیے گئے ہوں، وہ اسی سے کہ جس نے جھلسا دیا تھا اس کے پیچھے پیچھے گھومتی ہو، خود ہی کہتی ہو کہ ہاں غلطی ہم سے ہو رہی تھی۔ صلوات بھیجیں محمد۔ جنگ فیصل ہو گئی۔ کربلا کی جنگ میں کیا ہوا؟ وہ قوت کہ جس نے حسینیت کو پامال کرنے کی کوشش میں فرزند زہرا کا گھر بار اجاڑ ڈالا، لوٹ ڈالا، برباد کر دیا، ملیامیٹ کر دیا، کیا اس قوت نے کوئی ہرجانہ وصول کر سکی؟ وہ کوئی قوت حسین والوں سے؟ کیا حسین والے جو بچے ہوئے لوگ تھے انہوں نے کبھی کہا کہ گلٹی خدا نہ خواستہ ہم ہیں، وہ ہم سے غلطی ہو گئی تھی خدا نہ خواستہ؟ کبھی کسی نے کہا؟ نہیں، اس کے ٹھیک الٹا ہوتا ہوا دکھائی دیا۔ آج چیلنگ کا دن ہے کل، وہ دن کہ جس دن فاتح دمشق و کربلا زینب کبریٰ اپنے کمان میں، جس کو کہا ہے اپنے احکام کے تحت قافلے کو لے کے، جس پہ خدمت کے لیے یزید کی فوج سے لشکر معین کیا گیا ہے، اپنے بتائے ہوئے راستوں پر لے کے چل رہی ہیں، ہے یا نہیں ہے؟ صلوات بھیجیں محمد۔ اس لیے بالکل واضح ہے کہ یہ کربلا میں، جس کو ہم لوگ کربلا کی جنگ کہتے ہیں، لفظ جنگ کہہ دینے سے ان لوگوں کے ذہن میں کہ جو پوری طرح سے مسئلے کو نہیں سمجھتے ہیں، ہو سکتا ہے کنفیوژن بھی پیدا ہوتے ہوں مختلف قسم کے۔ جنگ تو تھی ہی نہیں، یہ تو تشدد تھا۔ جنگ کہاں تھی؟ کس نے جنگ کی تھی؟ کون جنگ کرنے کے لیے یزید سے گیا تھا؟ یا کون کوفے کی طرف چڑھ کے گیا تھا؟ یا کس نے تلوار چلانی شروع کی تھی کہ اس کو جنگ کہا جائے گا؟ یہ تو دفاع میں تھوڑی دیر کے لیے تلوار چلائی گئی تھی صرف، لیکن اس کا جو نتیجہ نکلا، جو دبانے والی اپنے خیال میں قوت تھی، اس کا خیال تھا، اور اس کا خیال غلط نہیں تھا، کیونکہ تاریخ میں پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم سے پہلے بھی واقعات یوں ہی ہوئے تھے۔ یعنی ایک فاتح ہوتا ہے، دوسرا مفتوح ہوتا ہے۔ جو کہا جاتا ہے، کہتے ہیں کہ قلم
तारीख नवीसों का कलम फातेह के हाथ में होता है, उसकी कहानियां लिखा करता है। जो फातेह हो जाए उसका पॉइंट ऑफ व्यू दोहराता है, जो मफ्तूह हो जाए उसको गलत साबित करता रहता है हमेशा हमेशा। तो वो समझा था, उसके जो भी मशीर थे उन्होंने समझाया था कि यही होगा, और आम तौर के ऊपर गलत नहीं समझाया था। और यही बात करबला के इस जिदाल को मुमय्यज यानी डिस्टिंग्विश, बिल्कुल उर्दू बोलने में भी जरा सा रहमत है आजकल, बिल्कुल डिस्टिंग्विश करके अलग करके बाकी हर किस्म के दुनिया के जिदाल से कर देती है। सलवात भेजे मोहम्मद करबला का मारेका किसी जंग अजीम के मारेके जैसा मारेका नहीं था। करबला का मारेका खैबर जैसे मारेके जैसा मारेका नहीं था। करबला का मारेका जमल के ऐसे मारेके जैसा मारेका नहीं था, बिल्कुल ही मुख्तलिफ किस्म का मारेका है। और चूंकि जो जाहिर बजाहिर जिसने सबको कत्ल कर डाला था उसका सिक्का इस तरह नहीं चल पाया कि हुसैन वालों ने कभी जरा भी किसी ने भी इस बात का इजहार किया हो कि गलती हमसे हो गई खुदा ना खास्ता और इस वजह से ये हुआ, कभी किसी ने नहीं किया। इसलिए हमें नहीं लगता कि जंग खत्म हुई, हमें नहीं लगता कि जंग खत्म हुई। खत्म हो गई होती तो फातेह फातेह हो गया होता। सलवात भेजे मोहम्मद। जंग खत्म हो गई होती तो यजीद फातेह हो गया होता, उसका फातेह नहीं होना बताता है कि जंग नहीं खत्म। अच्छा, फिर दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से आप कह सकते हैं कि ठीक है, तो हुसैन फातेह हो गए, जंग खत्म हो गई। यजीद शिकस्त खा गया अपने युद्ध में और हुसैन फातेह हो गए, जंग खत्म हो गई। जी नहीं, हुसैन फातेह जरूर हो गए मगर यजीदियत भी मिटी नहीं, आज भी बाकी है। सलवात भेजे मोहम्मद वाले। मगर यजीदियत मिटी नहीं, आज भी बाकी है। बल्कि अगर उसके जिसको फैलाव को अगर कहा जाए कि दुनिया में कुल फैलाव उसका, तो उसका फैलाव भी बहुत ज्यादा बढ़ गया है। अगर कुव्वत की बात की जाए कि उसके हाथ में जो कुव्वत थी, तो उस वक्त उसके साथ उसके पास लश्करों की कुव्वत थी, तलवारों की कुव्वत थी, गुर्स की कुव्वत थी, तीर की कुव्वत थी। आज तो वो कुव्वतें हैं कि जिनका कभी तस्वुर भी नहीं किया जा सकता है। सलवात भेजे मोहम्मद वाले। तो जब दोनों कम्बैटेंट जिसको कहा जाता है, जब दोनों मुतहारिब ग्रुप मौजूद हैं तो जंग कहां खत्म हुई? जब दोनों मुतहारिब ग्रुप मौजूद हैं तो जिदाल खत्म कहां हुआ? तो चल रही है जंग। कोई कमजोर पड़ता भी दोनों में से इकट्ठे कोई नहीं दिखाई पड़ रहा है कि कोई एक पूरी तरह कमजोर। यानी जाहिर है कि जिनके पास कुव्वत है उनके पास तो वो समझते हैं कुव्वत है तो दबा दो भाई, अब दबा दो। यजीद नहीं दबा पाया था तो क्यों नहीं दबा पाते? वो भी नहीं दबा पा रहे हैं और खत्म भी नहीं हो रहे। इसका मतलब मारेका मौजूद है ना। हम लोग ज़ियारत में पढ़ा करते हैं या लैतनी कुन्तु माकुम फअफूज़ा माकुम। बेशक ये पढ़ना इस बात की दलील है कि हमारे दिलों में ये, इसका मतलब मेरे ख्याल में सभी बच्चे भी जानते होंगे। तर्जुमा कर दूं? नहीं, क्यों? सपोज क्यों नहीं कर लें? प्री सपोज क्यों करें? तर्जुमा क्यों ना कर दें? तर्जुमा है कि ज़ियारत पढ़ने के बाद हम पढ़ते हैं कि ऐ काश के हम भी आपके साथ होते तो हमको भी बड़े फायदे मिले होते। हमारे बुजुर्ग, हमारे साथी, हमारे दोस्त इस सब का मतलब मफहूम पूरी तरह जानते हैं। छोटे बच्चों के जहन में कि वहां फायदा क्या मिला था? वहां तो कुर्बानियां हुई थी, वहां तो सर कटे थे, वहां तो जिस्म रौंदे गए थे, वहां तो लिबास तक छीना गया था। तो हम साथ होते तो हमें कौन सा फायदा मिलता? हम भी कत्ल होते, हमारा भी जिस्म रौंदा गया होता, हमारा भी मालो अज़बात छिना होता। अगर हमारे घर की मुकद्दरात उनके साथ होती, होने की खुशकिस्मती होती तो वो भी रसन बस्ता होती। कूफे और शाम में यही फायदा तो आप ले सकते थे जिसके उम्मीद करते हैं और कहते हैं फया लैतनी कुन्तु माकुम फअफूज़ा फौज़ा नज़ीमा या फअफूज़ा माकुम। तो जनाब
इतनी गुफ्तगू मैंने सिर्फ इसलिए की कि अज़हान आलिया में ये बात डाल दूं पहले, ये बुनियाद है, इसके आगे गुफ्तगू होगी, ये बुनियाद है, धरातल, बेस, इस बेस के ऊपर आज की गुफ्तगू की जो छोटी सी इमारत खड़ी करने की कोशिश करूंगा वो इसी बुनियाद के ऊपर, कि तो बुनियाद ये हुई कि जंग जारी है, बुनियाद ये हुई कि मैं कतई ये नहीं कहता हूं कि सिर्फ जबानी, अल्लाह हमारे जज्बों को सलामत रखे। अल्लाह, मैं कभी नहीं कहता हूं, बहुत से लोग कह गुजरते हैं इस बात को कि पहले शियत बहुत उम्दा थी, अब जवाल पजीर है, ऐसा कुछ नहीं हुआ। मुझे नहीं लगता। इसकी क्या दलील है? इसकी क्या दलील है? आज का शिया भी उतना ही मुखलिस है, मुमकिन है ज्यादा मुखलिस। आप जो यहाँ पर शहजा पर बैठे हैं, आप सब मिलके अगर जज्बा नहीं होता तो फिर ये सब कुछ क्यों ज़हूर में आ रहा है? तो जज्बा मौजूद है और उसी जज्बे से तो हम कहते हैं फयालतनी कुन्तु माकुम। तो इसका मतलब ये कि बस एक मुगालता होता है मेरी नजर में, और वो मुगालता ये होता है कि काश के हम होते तो फायदा उठाते। अरे हम हैं तो हम फायदा उठा लें, छूट ना जाए, इससे पहले कि मलकुल मौत आए और कहे कि चलिए मियाँ वक्त खत्म, अब चलते हैं। अब तो वहां बात कीजिएगा, अब वो करबला वालों के साथ फायदा उठाने का वक्त गया, खुदा ना खास्ता ऐसा ना हो जाए। तो सिर्फ इसलिए मैंने ये बुनियाद, मैंने कहा धरातल बनाई। अच्छा, मैंने सरनामा कलाम आपकी इसीलिए जान के किसी आयत को नहीं बनाया। पहला कॉल जो मैंने पढ़ा था वो जनाब अमीर का कॉल है, और दूसरा बहुत मशहूर है, आप जानते हैं, हल मिन नासिरिन यंसुरना, हल मिन मुगीसिन युगीसुना। और तीसरा कुरान की आयत भी है, मगर आप जानते हैं कि कब पढ़ी गई थी? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़न बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिही। सबसे पहले मैं, बीच में दूसरी बातें हो चुकी हैं इसलिए याद दिला देने के लिए, फिर से लिंक जोड़ने के लिए, कि पता ये करना है कि अगर जिदाल जारी है तो जिदाल होता क्या है? दो कुव्वतें मुख्तलिफ किस्म की आइडियोलॉजीज रखती हैं, दो कुव्वतें मुख्तलिफ किस्म की फिक्र रखती हैं, और उन फिक्रों के टकराव को कहते हैं। तो ये टकराव किस बात के ऊपर हो गया ये जानने की बहुत मुख्तसर सी, जान तो नहीं पाएंगे, एक जरा सा हम लोग कोशिश करते हैं, और इंशाअल्लाह इसकी उम्मीद करेंगे कि हम सब लोग इसके ऊपर, आज का पैगाम यही होगा कि हम ये अहद करके उठें कि हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस जारी जिदाल में हमें कौन सा रोल अदा करना है। सलावत भेजें मोहम्मद। तो जनाब, मैंने पहले जो सबसे पहले जो कॉल पढ़ा वो खुतबा नंबर 134 का, नहजुल बलागा के कुछ खुतबात अलग अलग तरतीबों में अलग अलग नंबर के ऊपर भी आ जाते हैं, तो मिल जाएगा आपको नहजुल बलागा में। मैंने जहाँ से देखा वहाँ से 134 फिक्रा है। फरमाते हैं, इन्नी बेशक मैं, उरीदुकुम तुमको चाहता हूँ, तुम्हारा इरादा करता हूँ, इन्नी उरीदुकुम लिल्लाहि अल्लाह के लिए, मैं तुम्हारा इरादा करता हूँ, तुमको चाहता हूँ अल्लाह के लिए, व अंतुम, और तुम लोग, तुरीदूननी, तुम भी इरादा करते हो मेरा, मगर किस लिए? ले अनफुसिकुम, अपने नफ्सों के लिए। मैं इरादा करता हूँ तुम लोगों का, अल्लाह, मैं तुम लोगों को चाहता हूँ, सीधे सीधे उर्दू में बोल दें, ज्यादा बहुत ज्यादा लुगात के मुंशगाफियों में पड़े बगैर तो शायद ठीक है, चलेगा। मैं तुम्हें चाहता हूं अल्लाह के लिए, और तुम मुझे चाहते हो अपने नफ्सों के लिए। जनाब, मुझ समेत जब मैंने पढ़ा था तो मेरे ऊपर जो असर हुआ था, अभी भी है, इस वक्त भी है, इस वक्त भी है, असर महसूस कर रहा हूं। मैं तुम्हें चाहता हूं, कौन फरमा रहा है? किसका कॉल मैंने बताया? जनाब अमीर हजरत अली इब्न अबी तालिब का, दौरान खिलाफत ज़ाहिरी का खुतबा है।
تو کہتے ہیں کہ میں تمہیں چاہتا ہوں اللہ کی وجہ سے، اللہ کے لیے، اور تم مجھے چاہتے ہو مگر اپنے نفسوں کی وجہ سے۔ آگے کا فقرہ بہت غور سے سنیے گا۔ ایھا الناس عام ہے، عام ہے، مطلب صرف یہ نہیں سمجھیں کہ کسی خاص گروہ سے، اپنے آفیسر سے یا اپنے جو ان کے گورنرز تھے ان سے یا کسی خاص اپنے عملے سے فرما رہے ہیں، کہہ رہے ہیں ایھا الناس، اے سب لوگو، عینونی، میری مدد کرو۔ علی فرما رہے ہیں عینونی، میری مدد کرو، علی انفسکم، اپنے نفسوں پر، یعنی اپنے نفسوں کے خلاف، یعنی تمہیں میری مدد کرنے کے لیے اپنی نفس کی جہاں مخالفت کرنی پڑے وہاں اس کی مخالفت کرو۔ صلوات بھیجیں محمد ایک بات تو سمجھ میں آ گئی، تب کے کوفے والے بھی وہی کوفے والے جو کربلا کے کوفے والوں کے پہلا والا جنریشن تھا، ان کے ابا ہوا کرتے تھے عام طور کے اوپر، وہی والے کوفے والے، ان کوفے والوں کو مخاطب کر کے جناب امیر فرما رہے ہیں کہ کیا بات فرما دی ہے کہ میں چاہتا ہوں تم کو اللہ کے لیے اور تم لوگ چاہتے ہو اپنے نفسوں کے لیے کہ ہمیں یہ فائدہ ملے گا، وہ فائدہ ملے گا، وہ فائدہ ملے گا، تو اے لوگو میری مدد کرو اپنے نفسوں کے خلاف۔ جناب امیر نے اور بھی جگہوں کے اوپر فرمایا ہوگا، لیکن ایک جگہ اور ملتی ہے جس کا میں نے محرم میں بھی اپنی مجلس میں ذکر کیا تھا، ایک جگہ اور عینونی کا، عینونی، ابھی ہم لوگ الفاظ کے اوپر تھوڑی سی گفتگو کریں گے، عینونی کا ذکر کا لفظ استعمال ایک جگہ اور کیا ہے، میری مدد کرو۔ غور سے سنیے گا، یاد رکھیے گا میں نے موضوع کیا بتایا ہے، ادرکنی سے لبیک تک۔ ادرکنی تو ہم سب لوگ کہتے ہیں نا، یا ہمیں فخر ہے اس بات کا، ہماری ماں نے ہمیں جب ہم گہوارے میں تھے، جب ہم نے ذرا سا بولنا شروع کیا تھا، جب ہم توتلا توتلا کے بولتے تھے اور ہمیں کوئی تکلیف پہنچنی ہوتی تھی تو کہتے تھیں کہو بیٹا یا علی مدد، ہے کہ نہیں ہے؟ تو وہی علی جن کے یا علی مدد، یا علی مدد کہتے کہتے ہم یہاں تک پہنچے ہیں، وہ آپ سے فرما رہے ہیں میری مدد کرو۔ ہم کریں گے کیا یہ ہمارے اوپر ہے، ہم ان سے ہمیشہ مدد مانگتے رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں عینونی، میری مدد کرو۔ ایک جگہ اور انہوں نے لفظ عینونی فرمایا ہے، سن لیجئے، اور یہ کہاں ہے؟ میں نے عثمان بن حنیف کو لکھے ہوئے خط کا ذکر کیا تھا محرم میں، میرے خیال میں 11 تاریخ کی مجلس میں کیا تھا، تو عثمان بن حنیف کو جناب امیر نے ان کی سرزنش میں ایک خط لکھا تھا، مگر خط ختم ہوتے ہوتے ان کا پیار سا آ گیا ہے ان کو عثمان بن حنیف پر۔ عثمان بن حنیف تھے کون؟ بصرے کے گورنر تھے، شیعہ تھے، شیعہ علی، معمولی شیعہ نہیں تھے، اتنے بڑے شیعہ تھے کہ جناب امیر نے ان کو گورنر بنانے کے قابل سمجھا، تب تو گورنر بنایا تھا۔ ہمارے آپ کے جیسے نہیں تھے کہ ہم لوگ بس گھوم رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ہم شیعہ ہیں، پتہ نہیں ہم میں سے کس کا کیا مقدر ہو، مگر ہم جانتے نہیں ہیں، ابھی تک ہمیں کوئی ایسی سرٹیفکیٹ ملی نہیں ہے کہ ہم میں سے کسی کو گورنر اپوائنٹ کر دیا گیا ہو، علی کے دربار گورنر اپوائنٹ کر دیا گیا ہو، وہ بھی علی کے دربار سے۔ عثمان بن حنیف کو گورنر اپوائنٹ کیا گیا تھا علی کے دربار سے، اور ان کی ایک شکایت موصول ہونے پر علی ناراض ہوئے تھے، وہ سب میں گفتگو کر چکا ہوں، اتنی لمبی تفصیل کا وقت نہیں ہے۔ اس کا آخر میں مطلب بہت زبردست ڈانٹ لگائی ہے انہوں نے پورے نہج البلاغہ میں، جناب میں نے جہاں تک دیکھنے کی، جہاں تک میری کم نظری ہے، مجھے پورے نہج البلاغہ میں دوسرا کوئی خطبہ، کوئی خط، کوئی مکتوب ایسا نہیں نظر آتا کہ جس میں جناب امیر نے اتنی سختی سے کسی کو ڈانٹا ہو جتنی سختی سے عثمان بن حنیف کو ڈانٹا۔ مگر جیسے بچے کو ڈانٹا جاتا ہے نا، تو وہ ڈانٹنا شروع ہونے کے بعد آتے آتے جناب امیر کا پیار جیسے امڑ آتا ہو۔ فرماتے ہیں اللہ، آگاہ ہو جاؤ، وَإِنَّا لِكُلِّ مَامُومٌ امام، بے شک ہر معموم کے لیے، ہر اس شخص کے لیے کہ جو فالوور ہے، ایک امام ہوتا ہے، ہر فالوور کے لیے ایک لیڈر ہوتا ہے، سیدھے سیدھے بچے سمجھ لیں،
ہر فالوور کے لیے ایک لیڈر ہوتا ہے. آگاہ ہو جاؤ. لو بدا ان یقتدیا بہی ویستضیا بنور علم، جس کی وہ جو ماموم ہے، جو فالوور ہے، وہ اس کی پیروی کرتا ہے. ظاہر ہے لیڈر کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے. لیڈر آگے آگے چلتا ہے، فالوور پیچھے پیچھے چلتا ہے. اسی کو تو لیڈر کہتے ہیں بھائی. لیڈ کرنا اسی کو کہتے ہیں کہ آگے آگے لیڈر چلتا ہے، راہ بناتا، راہ دکھاتا، راہ واضح کرتا چلتا ہے، اور جو فالوور ہوتے ہیں اس کے نقش قدم پر چلتے ہیں. اسی کو تو کہا ہے. اور امام کا ترجمہ لیڈر ہی ہوتا ہے. تو فرماتے ہیں کہ ہر معموم کے لیے ایک امام ہے جس کا وہ جو معموم جو ہے وہ اس کی پیروی کرتا ہے اور اس کے علم کے نور سے اپنی راہ کو روشن کرتا ہے. اس کے یعنی جو فالوور ہے وہ اپنے لیڈر کے علم کے نور سے اپنی راہ کو روشن کرتا ہے. جو راہ نہیں جانتا ہے وہ راہ روشن ہوتی ہے کاہے سے؟ امام کے علم کے نور سے. اس کے آگے فرماتے ہیں الا، اور پھر آگاہ ہو جاؤ، وَأَنَّا، وہ یہ کہ امامکم، تمہارے امام نے، قد اکتفا من دنیاکم بتمرہ، تمہاری دنیا سے صرف 2 بوسیدہ کپڑے لیے ہیں. وَمِن طُعْمِهِ بِقُرْصَیْ، اور اس کے کھانوں میں سے 2 روٹی، 2 ٹکیا روٹی، 2 روٹیاں لی. تمہارے امام نے، ہر معموم کا ایک امام ہوتا ہے، تم معموم ہو، تمہارا جو امام ہے اس نے تمہاری دنیا سے آگاہ ہو جاؤ کہ صرف 2 بوسیدہ کپڑے لیے ہیں اور اس کے کھانے میں سے، طعام میں سے 2 روٹیاں لی ہیں. الا، پھر فرماتے ہیں آگاہ ہو جاؤ. پھر ریپیٹ کر رہے ہیں آگاہ ہو جاؤ. ایمفیسس ہے کتنی زیادہ. اس ایمفیسس سے بھی آپ کو انداز ہوگا کہ اس سے پہلے جو سیاق گزرا ہے وہ کتنا چارجڈ ہوگا، ہے نا. فرماتے ہیں الا وانکم لا تقدرون علی ذلک، آگاہ ہو جاؤ کہ تم لوگ ایسا کرنے کی قدرت نہیں رکھتے. لا تقدرون علی ذلک. تو اب ظاہر بڑی عجیب بات ہوگی کہ مولا آپ فرما رہے ہیں کہ ہر معموم کے لیے ایک امام ہوتا ہے اور تمہارا امام ایسا ہے کہ جس نے تمہاری دنیا سے 2 بوسیدہ کپڑے اور 2 روٹی کے علاوہ کچھ لیا نہیں. تو مطلب آپ ہم سے کہہ رہے ہوں گے کہ اب تم بھی یہی کرو. نہیں، آگاہ ہو جاؤ. لا تقدرون علی ذالک، تم یہ ہرگز کر ہی نہیں پاؤ گے. تم نہیں کر سکتے کہ تم 2 بوسیدہ جوڑے اور 2 روٹیوں کے اوپر اپنی زندگی بسر کر لو، دنیا کاٹ لو. یہ تم نہیں کر پاؤ گے. تو کہتے ہیں کہ ولیکن، یہ مت کرو، اس کے بدلے دوسرا کام بتا رہا ہوں وہ کرو. اب یہ اتنا بتانے کے بعد جو ولیکن کہا، اس کی قوت پر، مطلب اس کا فورس ہر اس شخص سے جو اپنے کو ماموم علی سمجھتا ہے، ہر اس شخص پر جو اپنے کو غلام علی سمجھتا ہے، اس کے لیے یہ کتنی قوت سے کہے ہوئے آگے کے جملے ہیں. اس کے اوپر غور کر لیجئے گا کہ فرماتے ہیں ولیکن، یہ نہ کرو، عینونی، پھر وہی والا عینونی، میری مدد کرو. یہ نہ کرو، میری مدد کرو. مولا آپ کی مدد ہم کیسے کریں؟ آپ کی مدد اور ہم کریں، کیسے کریں؟ فرماتے ہیں بے ورعین، ورع سے کرو، و اجتہادن، اور اجتہاد سے کرو، و عفتن، اور عفت سے کرو، و سدادن، اور سداد سے کرو. یہ 4 لفظ انہوں نے کہے. پہلے لفظ سن لیجئے پھر سے. ورع، اجتہاد، عفت، سداد. اب یہ بھائی یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم لوگ، مطلب میں اپنے کو کہہ رہا ہوں اور کسی کو نہیں. اس پر منحصر ہے کہ میں اپنے کو کتنا غلام علی اور ماموم علی سمجھتا ہوں کہ جب یہ پیغام مجھ تک پہنچ گیا تو اب میں کتنی سختی سے، کتنی محنت کے ساتھ کوشش کروں گا کہ ان 4 لفظوں کا مطلب کیا ہے، تاکہ کہیں یہ نہ ہو. اسی طرح سے جیسے اجر رسالت دینے کے لیے محبت اہل بیت ضروری ہے، سمجھنا پڑے گا کہ محبت اہل بیت کیا ہے. صلوات بھیجیں محمد والے کیونکہ انہوں نے کہہ دیا کہ رسالت کا یہ اجر ہے. اب تو کہہ دیا، بہت بار تو کہہ چکے تھے کہ کوئی اجر نہیں مانگتے، کوئی اجر نہیں مانگتے، لیکن اب تو کہہ دیا، اب تو مجبوری ہے. اب رسالت
उसके फायदे उठाना नाजायज हो जाएगा अगर ये अजर नहीं अदा किया तो। और अजर अदा करना है तो हमें समझना पड़ेगा कि अजर है क्या भाई, तभी तो अदा करेंगे, नहीं तो कहां से अदा करेंगे। तो उसी तरह से अली खामोश रहे होते तब तक तो ठीक था, अब तो उन्होंने कह दिया और हमने सुन लिया। अल्लाह भला करे वो जिन लोगों ने उसको जमा किया उनका, उन लोगों का जिन्होंने शाया किया अली के कलाम को, और आज के इंटरनेट वालों का भी, क्योंकि उससे बहुत आसानी से पहुंच जाती हैं चीजें हम लोगों तक। तो उन लोगों का अल्लाह भला करे, मगर ये जिम्मेदारी तो उन्होंने डाल दी। अब तो हमें पता करना पड़ेगा कि हम कितने संजीदगी से इसको चाहते हैं। मैंने जल्दी जल्दी में कुछ पता करने की कोशिश की है, उसके आगे एक फिक्रा और पढ़ दो। फवल्लाह, अली अल्लाह की कसम खा रहे हैं, तो बस अल्लाह की कसम, मा कनज तो मिन दुनिया कुम तिबरन वाला उद्दखर तो मिन अर्ज़िहा शिबरा, खुदा की कसम मैंने तुम्हारी दुनिया से सोना चांदी नहीं जमा किया और नहीं उसकी जमीन का एक बालिश हिस्सा भी लिया। तो ये तो अली हैं, अली का फरमान। आइए जल्दी जल्दी अपनी जिम्मेदारी अदा कर दूं। वरा डिक्शनरी में जो मिला है, बाकी इसके ऊपर तहकीक तलब है और हम सब लोगों की जिम्मेदारी बन गई कि हम तहकीक करें। बल्कि मैं तो कहता हूं इस पर गुफ्तगू कीजिए, इसके लिए निशिस्तें रखिए कि जो सिर्फ और सिर्फ इस फरमान के ऊपर ही गुफ्तगू करे, इस फरमान का मतलब क्या है, सिर्फ इसके ऊपर सेमिनार्स कीजिए, ये सब कुछ कीजिए सिर्फ इस एक फरमान के ऊपर। तो फरमाते हैं वरा, वो तो फरमाया था उन्होंने, वरा का मतलब डिक्शनरी में है शुबहात और मासी से बचना, यानी शुबहात से, कंफ्यूजन से अपने को दूर रखना, और मासी यानी जो गुनाह हो जाते हैं, इस्यान, उनसे बचना। इज्तिहाद, जनाब आजकल इसका हम लोगों के पास एक खास मफहूम बन चुका है, टेक्निकल मफहूम बन चुका है लफ्ज इज्तिहाद का। वैसे इज्तिहाद का असल मतलब होता है खोद निकालना, किसी छुपी हुई चीज को, यही मतलब होता है ना, खोद निकालना, कुआं खोद के हकीकत को निकाल लेना, पानी को निकाल लेना। तो एक तो इज्तिहाद की यही जरूरत पड़ जाएगी कि ये वरा और इज्तिहाद और सिदाद और इनका मतलब हम मेहनत करके ढूंढें, मेहनत करें, मेहनत करके ढूंढना पड़ेगा, बगैर मेहनत के नहीं चलेगा। इफ्फा, इफ्फत हम लोग बहुत बोलते हैं, इफ्फत का मतलब होता है पाक दामनी, और आम तौर के ऊपर इसको भी हम लोगों ने मखसूस कर दिया औरतों की पाक दामनी से। लेकिन लफ्ज इफ्फत आम है, औरत हो या मर्द, जब वो पाक दामनी, जैसे यूसुफ की इफ्फत, सलवात भेजे मोहम्मद मैं दूसरी तरफ नहीं जाना चाहता हूँ, वरना जो कुरान की जो आयत उस सिलसिले में है, जो उस वाक़े को बयान करती है कि वो वाक़या कैसे कैसे हुआ था, कि अगर वो अल्लाह के बुरहान, तो ये है कि उस औरत ने उनका इरादा किया और वो भी इरादा कर लेते, अगर वो अल्लाह के बुरहान को वाज़ेह वाज़ेह देख ना लेते, तो अल्लाह के बुरहान, अल्लाह बुरहान किसको कहते हैं, दलील को, दलील को, तो अल्लाह की दलीलों को जान लेने के बाद उस तरफ जिधर हमारा नफ्स हमें ले जाना चाह रहा है, उधर जाने से जब हम अपने नफ्स को रोक लें तो इसको इफ्फत कहते हैं। सलवात भेजे मोहम्मद। तो कहते हैं इफ्फत में मदद करो, मदद करो का मतलब अपने अंदर पैदा करो, अपने अंदर पैदा। और सिदाद, सिदाद का डिक्शनरी में मतलब है ठीक ठाक होना, सही बात कहना, गलत बात नहीं कहना। पर्सनल फायदे गलत बात कहने से निकलते हैं, में से हर एक जानता है, मैं खुद उसमें शामिल हूं, कि जहां जिस चीज से काम चलता है वो बात कह दी जाए। तो काम चल रहा है ना, इससे हमारा मतलब निकल रहा है ना, सही सही बात कहो। अब भैया हर वो शख्स, हाँ ये मैंने नोट किया, वलकद हम्मत बिही व हम्मा बिहा लौला अन रा बुरहान रब्बिही, हजरत यूसुफ के सिलसिले वाली आयत। वलकद हम्मत बिही, उस औरत ने उनका इरादा किया। और लफ्जी तर्जुमा तो जरा सा जो हम लोग के यहाँ इस्मत का तस्वुर है उससे थोड़ा सा, जो सुन्नी हजरात गुफ्तगू किया करते हैं, दूसरे हजरात गुफ्तगू करते हैं, उसके करीब। बहरहाल मतलब यही है कि वो भी कर लेते उसका इरादा, वह हम्मा बिहा लौला अन रा बुरहान रब्बिही,
اگر انہوں نے اللہ کے اپنے رب کے برہان کو دیکھ نہ لیا ہوتا تو عفت کا مطلب یہاں سے واضح ہوتا ہے ہمارے سامنے. تو یہ ہو گئی بات. اب ایک لفظ ہمارے سامنے آ گیا کہ جناب امیر نے ہم سے کہا ہے عینونی. دوسرا لفظ بہت مشہور ہے حل من ناصر ینصرنا، اور میں عرض کرتا رہتا ہوں بار بار کہ یہ امام حسین علیہ السلام نے بحیثیت حسین ابن علی نہیں کہا ہے، بحیثیت امام کہا ہے. صلوات بھیجیں محمد علیہ. اگر بحیثیت حسین ابن علی کہا ہوتا تو انہوں نے کہا ہوتا اس وقت کہ جب کوئی نہیں بچا تھا رن میں، خیام میں، اور جانتے تھے کہ اب یزید کے لشکر میں کوئی نہیں ہے کہ جو آئے گا مدد کے لیے، تو وہ اس وقت کہنا ہی تھا تو حل من ناصرین ینصرنی کہتے نہیں. وہ زمان و مکان سے پرے تاریخ کے صفحات کے اندر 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 دور تک قیامت تک کے لیے ایک پیغام بھیج رہے تھے. ہے کوئی جو ہماری نصرت کرے؟ اسی لیے میں نے کہا تھا کہ بیس بنا کے چلوں گا شروع سے کہ کربلا کی جنگ ختم نہیں ہوئی ہے. جب ختم نہیں ہوئی ہے تو متحارب گروہوں کو نصرت کی ضرورت ہے. صلوات بھیجیں محمد. لہذا اس پکار کی گونج بھی موجود ہے کوئی جو نصرت کرے. اور اس پکار کا اثر یاد ہے نا، آپ دن بھر مجلسوں میں سنتے رہے. 6 مہینے کے علی اصغر کا جواب موجود ہے نا. اور یہ بھی اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ امام صرف اپنی نصرت کے لیے نہیں کہہ رہے تھے، کیونکہ علی اگر یہ کہا جائے کہ اگر انہوں نے ینصرنا کا مطلب تھا میں اور خیامگاہ میں جو لوگ ہیں، تو ان میں تو علی اصغر بھی شامل تھے. تو ان میں تو خود علی اصغر بھی شامل تھے. تو علی اصغر کی ہی نصرت کے لیے پکار رہے تھے. تو علی اصغر کاہے کو نصرت کے لیے جا رہے ہیں؟ اس کا مطلب بہت واضح ہو جاتا ہے کہ پیغام کی نصرت کی بات تھی، اور علی اصغر نے گر کے بتایا کہ بابا ابھی میں موجود تو ہوں، اور میری وار سے باطل کے اوپر جو اثر پڑے گا مخالفین پر، وہ یوں تو تمام شہدائے کربلا کا ہر وار کا ہر عمل بالکل قاطع اور سب شکن اور باطل شکن ہے، مگر میری بات اس کے اوپر آخری مہر ہوگی، میرا کیا ہوا وار آخری مہر ہوگی. یہ بتانے کے لیے ہی تو علی اصغر نے گرایا تھا. خیر مصائب پر آئیں گے ذرا جلدی سے. تو میں نے عرض کیا تھا کہ ہم لوگ کہتے آئے ہیں یا علی مدد، یا علی مدد. اب 4 طرح کے لفظ ہمارے سامنے آ گئے. مدد، دوسرا ہم لوگ آج کل کہتے ہیں ادریکنی جو درکہ سے بنا ہے. تیسرا لفظ آ گیا جو اون سے بنا ہے عینونی، جو ابھی میں نے بتایا کہ جناب امیر نے فرمایا. اور ناصر نصرن، مغیث بھی لے لیجئے الگ چیز. 5 ہو گئے بنیادی طور پر. مدد کا سب کے سب عربی لفظ ہیں، ایسا نہیں ہے کہ کوئی ایک آدھ فارسی یا ہندی کا لفظ ہو جس کو ہم لوگ استعمال کرنے لگے. سب کے سب عربی زبان کے لفظ ہیں. تو عربی زبان جب 5 طرح کے لفظ رکھتی ہے تو 5 طرح کے مفہوم بھی تو ہوں گے. ایک ہی مفہوم کے لیے کہے کے لیے 5 طرح کے لفظ رکھتی ہے. تو تھوڑا سا پتہ کر لیں. مدد کا مطلب ہوتا ہے فریاد رسی کرنا. اگر کوئی فریاد رسی کے لیے بلا رہا ہو اپنی، تو تب وہ المدد کہتا ہے. اور مہلت دینے کے مطلب میں بھی آتا ہے. اگر ہم مہلت مانگ رہے ہوں تو ہم مدد کی بات کرتے ہیں، اور فریاد رسی کے مطلب میں آتا ہے. دوسرا لفظ ادرکنی، ادرک سے بنا ہے. اصل میں درک کہتے ہیں نچلے حصے کو، درکت الجحیم جیسے کہتے ہیں نا، جہنم کا نچلا حصہ. درکا اور درجہ ان دونوں کا مطلب ورٹیکل، اوپر سے نیچے کی طرف موومنٹ کو بتاتا ہے. دونوں کے استعمال میں فرق ہے. درجہ استعمال کرتے ہیں اوپر اٹھنے کو، اور درکا استعمال کرتے ہیں نیچے گرنے کو. اسی لیے جنت کے درجے ہیں اور جہنم کے درکات ہیں. صلوات بھیجیں محمد علیہ. تو جب ہم کہتے ہیں ادرکنی، تو ادرکنی کون کہتا ہے تھا؟ بس یوں سمجھ لیجئے کہ جو گڑھے میں گر گیا ہو، وہ جب پکارتا ہے کہ آئیے دیکھیے، ایک بچہ گر گیا ہو گڑھے میں اور وہاں سے رو کے پکار رہا ہو کہ آئیے ہم اس میں گر گئے، تو وہ کہے گا ادرکنی ادرکنی.
जब दलदल में फंस गया हो तो कहेगा अदरिकनी, जब जवाल की तरफ जा रहा हो और उससे बचने के लिए किसी को बुलाना चाहता हो तो कहेगा अदरिकनी। तो ये दो लफ्ज तो हम लोग अदा करते थे, मदद और अदरिकनी। अब जनाब अमीर ने फरमाया इन्होंने। एक चीज होती है ना, एक तरह की मदद जिसको कॉपरेशन कहा जाता है। कॉपरेशन दर्जात के फर्क के साथ, जैसे घर का बड़ा जब बच्चों को बुलाए कि चलो फर्श करना है मेरी मदद करो फर्श करने में, तो वो इयानत होती है, साथ मिलके काम करना, उसको इयानत कहते हैं। जब आपका ऑफिसर एग्जीक्यूटिव हेड आपसे कहता है कि ये काम करना है, ये गोल है, ये है, आप साहब ये करेंगे, आप ये करेंगे, आप वो करेंगे, तो वो जब वो करने के लिए जब बुला रहा होता है तो वो होता है इयानत, ऑन से बना हुआ। और आम तौर के ऊपर जब सुपीरियर मालिक हाकिम अपने खादिम से, जब मखदूम अपने खादिम से कहता है मदद करो इस तरह से, तो उसको कहता है ऑन ऐनूनी। सलवात भेजे मोहम्मद। नासर, जिससे नासिर बना है, माशाअल्लाह, मतलब शियों में बहुत मकबूल नाम है ये, नासिर हुसैन है ना, हुसैन के नासिर। तो नुसरत का क्या मतलब होता है? नुसरत का मतलब होता है जब दुश्मनों ने घेर रखा है, यानी कोई आपकी मुखालिफत कर रहा हो, कोई आपके खिलाफ अमल कर रहा हो, तो उसको दफा करने में, उसके खिलाफ उसको भगाने में जब आप मदद करते हैं तो उसको नुसरत कहा जाता है। सलवात भेजिए मोहम्मद वाले। अब हम ये गौर करें कि हम अदरिकनी कहते हैं, हमारा हक है, हमारा हक है मौला, हम तो कहेंगे, है ना। जब गड्ढे में हम गिरेंगे तो हम किसको पुकारेंगे? इंसानों में से अल्लाह तो है ही, उसी के भेजे हुए आप। तो जब हम नूर जानना चाहेंगे कि इस गड्ढे से निकलें तो हम किसको पुकारेंगे सिवाय आपके? तो हम तो अदरिकनी कहेंगे। तो शायद मौला की तरफ से जवाब आए कि जरूर कहो, हमने कब मना किया, हम आते तो हैं मदद को। मगर हमने भी ऐनूनी कहा है, जरा उसको भूल ना जाना। ऐनूनी, पिछला जुमला भूल गए होंगे आप लोग, इससे एक जुमला और पढ़ दिया है मैंने, फिर से एक फिक्रा और पढ़ दिया। ऐनूनी अला, ऐनूनी अला अनफुसिकुम, अपने नफ्सों के अगेंस्ट मेरी मदद करो। अपना मन, अपना मन जो कर रहा है उसके अगेंस्ट मेरी मदद करो, उसके खिलाफ। मन कर रहा हो तो पता करना पड़ेगा कि क्या अली इब्न अबी तालिब मन के इस करने को इजाजत देते? अगर देते तब तो ठीक है, नहीं देते तो उसको वहीं रोक देना होगा, तभी ऐनूनी अला अनफुसिकुम होगा। सलवात भेजें। अब बस आखिरी बात, वो आखिरी बात ये कि जैसा मैंने कहा कि ये जो जंग चल रही है, ये जो जंग चल रही है, इसका आखिर जिदाल किस बात पर शुरू हुआ है? बहुत लंबी, जाहिर है कि एक मजलिस में गुफ्तगू नहीं हो सकती, मगर इस पर ध्यान दीजिएगा और इसको पता करने की कोशिश कीजिएगा कि असल जो इख्तिलाफ शुरू हुआ है जनाब अमीर में और उनके मुखालिफिन में। उनके मुखालिफिन वो कुफ्फार कुरैश नहीं, वो तो कुफ्फार थे, वो नहीं, उनमें के जो खुद को मुसलमान कहते थे, जो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह भी कहते थे, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी कहते थे, नमाजें भी पढ़ते थे, रोजे भी रखते थे, कुरान की आयतें भी फर सुनाया करते थे, उनमें और जनाब अमीर के बीच का जो इख्तिलाफ है, और वही इख्तिलाफ जिसको हिंदी में कहते हैं अपने चरम सीमा पर पहुंचा है, करबला में पहुंच करके पूरी तरह खुल के उभर के आ गया है, एकदम साफ दिखाई देने लगा है कि ये इख्तिलाफ था और इस इख्तिलाफ का नतीजा कुछ यूं निकलने वाला है। तो वो इख्तिलाफ था किस बात पर, फिलहाल कहे दे रहा हूं, इसके ऊपर बहुत दलाइल इकट्ठा करके इस वक्त करने की, सिर्फ एक दलील में सिर्फ एक बात जनाब अमीर का एक दो लफ्ज,
آپ کے سامنے پیش کر دوں گا۔ جو مخالف دھڑا ہے نا، جو مخالف دھڑا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اسلام کے نام کے اوپر عرب نیشنز اکٹھا ہو گئے، عرب میں قوت آ گئی، بڑی خوشی کی بات ہے، کون نہیں چاہتا ہے کہ قوت آ جائے، ہماری نسل میں قوت آ گئی، محمد رسول اللہ کی وجہ سے آ گئی، وہ سب ٹھیک ہے۔ اب یہ ہمارا حق بنتا ہے کہ جیسے حکمراں محکوموں کو دبایا کرتے ہیں، ان سے خراج وصولا کرتے ہیں، ان کی چیزوں پر قبضہ کیا کرتے ہیں، اسی طرح سے اب عرب کریں۔ اب یہ حق عرب کا ہے کیونکہ عرب کے ہاتھ میں قوت ہے، تو وہ دھڑا یہ چاہتا ہے۔ اور جناب امیر جس دھڑے کو لیڈ کر رہے ہیں، جس کے لیے جس کا فلسفہ انہوں نے لکھ رکھا ہے اپنے ہر عمل سے اور اپنی ہر گفتگو سے اور اپنے ہر خط سے اور اپنے ہر لفظ سے اور اپنے ہر جملے سے، وہ یہ کہتا ہے کہ وہی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری حج کے موقع پر جو اپنے خطبہ دیا تھا، ایک خطبہ تو غدیر قوم والا خطبہ تھا جس میں انہوں نے منصب کا دوبارہ اعلان کیا تھا، دیا نہیں تھا بلکہ منصب کا دوبارہ اعلان کیا تھا جناب امیر کے۔ اس خطبے کے علاوہ ایک مشہور و معروف خطبہ ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت ہی کھل کے یہ بات فرمائی ہے کہ کسی گورے کو کالے پر، کسی کالے کو گورے پر، کسی عرب کو غیر عرب پر، کسی غیر عرب کو عرب کے اوپر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے، سب برابر ہیں۔ جب انہوں نے سارے سود معاف کر دیے، جب انہوں نے سارے قصاص معاف کر دیے، اس وقت میں تو یہ جو پیغام آیا تھا، اس روح کو لے کے چلنا جناب امیر کا منصب ہے۔ صلوات بھیجے محمد علیہ وسلم۔ میں نے ایک پیغام دیا ہے، خدا کے لیے اس کو ضرور غور سے سمجھ لیجئے گا، اور سمجھنے کے بعد ضرور اس کے اوپر تحقیق کیجئے گا اور اس کو دیکھیے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو واضح فرق دوسرا نہیں دکھائی دے گا۔ اب جناب امیر کی زبان سے جناب امیر ایک ہی پڑھ دیتا ہوں، زیادہ نہیں، پالیسی کے لیے۔ تو ان کی پالیسی کیا تھی؟ حکومت کی تھی نا، امیر المومنین تھے، اور جب مسلمانوں نے بھیڑ لگا کے ان کے گھر کے اوپر ان کو مجبور کیا کہ نہیں حکومت کریں، آپ ہی کریں، تو انہوں نے حکومت بھی کی تھی نا۔ جب حکومت کی تھی تو اس کی کوئی پالیسی رہی ہوگی نا، اس کی کوئی پالیسی رہی ہوگی نا اس حکومت کی۔ اس حکومت کی پالیسی کا افشردہ ایک چیز میں بتا دیتا ہوں، فرماتے ہیں الذلیل عندی عزیز۔ ذلیل کہتے ہیں دبے کچلے کو، ذلیل اس کو نہیں جس کو ہم لوگ ذلیل کہہ دیتے ہیں، ذلیل کہتے ہیں دبے کچلے کو، جو کچل دیا گیا، جو دبا دیا گیا، کہتے ہیں الذلیل عندی عزیز۔ جو ذلیل ہے، یعنی سمجھا جاتا ہے جو ذلیل ہے، جو کچل دیا گیا ہے، وہ میرے نزدیک عزیز ہے۔ اب صرف عزیز کہہ دوں تو بھی کام چلے گا، اور عزیز کا مطلب صاحب عزت ہوا، وہ جس کی عزت کی جائے۔ جس کو ذلیل کہا جاتا ہے وہ میرے نزدیک عزیز ہے۔ حتی آخذ الحق لہ، یہاں تک کہ میں اس کا حق اس کے لیے اس سے لے لوں جس نے چھین رکھا ہے۔ ذلیل تبھی ذلیل ہوا ہے جب اس کا جو حق تھا، اس کا جو رائٹ تھا، وہ کسی پاورفل نے چھین لیا ہے، تو کہتے ہیں کہ وہ تب تک میرے لیے عزیز ہے جب تک میں واپس چھین کے اس کو دلانا دوں۔ سمجھ رہے ہیں؟ جس نے اس کا حق چھین لیا ہے، اس سے اس کا حق چھین کے اس کو لوٹانا دوں، ریورٹ نہ کر دوں، تب تک میرے لیے عزیز ہے نا۔ کمزور میرے نزدیک عزت والا ہے، یہاں تک کہ میں اس کا حق اسے دلا نہ دوں۔ اور فرماتے ہیں والقویو، اب کی عزیز یہاں نہیں استعمال کیا ہے، کہا ہے والقویو عندی ضعیف۔ اور جس کو لوگ سمجھتے ہیں کہ بڑا قوت والا، بہت پاورفل ہے، پاورفل ہو، سپر پاور ہو، علی کی نظر میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جس بھی پاور کے گھمنڈ میں ہو، پاور کے کسی بھی پائیدان پر اپنے کو سمجھتا ہو، فرماتے ہیں والقوی عندی ضعیف، میری نظر میں بالکل کمزور۔ صلوات بھیجیں محمد۔ حتی آخذ الحق منہ، یہاں تک کہ میں اس سے وہ سارے حق چھین نہ لوں۔
جو اس میں زبردستی لوگوں کے دبا بیٹھے ہیں. سمجھ گئے جناب؟ تو یہ پالیسی تھا. آگے ایک ذرا سے ایک اور جگہ فرماتے ہیں, چلیے اردو ہی خالی بتا دیتا ہوں, کیا میں اس بات پر قناعت کر لوں, کیا بس اتنے پر خوش ہو جاؤں کہ لوگ کہیں کہ یہ امیر المومنین ہیں. ہم لوگ خوش ہوتے ہیں نا, کوئی بھی پاور پوسٹ ملے, کچھ بھی ہو جائے, بھائی امیر المومنین تو بہت بڑی چیز ہوتی ہے. ارے ہم ڈپٹی بلکہ سب ڈپٹی ہو جائیں تو ہم اکڑتے پھریں گے کالر یوں یوں کرتے ہوئے, مسعود صاحب ڈپٹی کلیکٹر ہو گئے ہیں, ابھی اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے نا. تو کہتے ہیں کہ میں اس کے اوپر خوش ہو جاؤں کہ لوگ کہیں کہ یہ امیر المومنین ہیں اور میں زمانے کی سختیوں اور مشکلوں میں ان کا شریک نہ ہوں, یا زندگی کی تکلیفوں میں ان کے لیے نمونہ عمل نہ بنوں. صلوات بھیجیں. گفتگو ختم ہو گئی ارباب اعضاء. مجھ تک یہ باتیں پہنچ گئی تھیں جناب امیر کی. میری خوش قسمتی کہہ لیجئے یا میرے اپنے کندھوں پر ذمہ داری کا بوجھ کہہ لیجئے. اس لیے میرے لیے میری یہ مجبوری بن گئی کہ میں اس پیغام کو آگے پہنچا تو دوں, باقی سب کی مرضی. یہ تو نہ ہو کہ مجھ سے سب سے پہلے آنت کے سوال کے بارے میں سوال کر لیا جائے کہ تم تک میرا پیغام پہنچا تھا تو تم نے آگے پہنچانے کے لیے کیا اعانت کی تھی, میں کیا جواب دوں گا. تو اس لیے میں نے یہ پیغام آپ حضرات تک پہنچا دیا. یقین جانیے کہ کوفے والوں نے امام حسین علیہ السلام کو صرف اور صرف اس وجہ سے بلانا شروع کیا تھا کیونکہ ان کو مزہ معلوم ہو گیا تھا. امام حسن علیہ السلام کے صلح کر, ائمہ کا کوئی کام مصلحت سے خالی نہیں ہے. بھئی خلافت انہوں نے لی تھی تب جب بھیڑ کی بھیڑ ان کے دروازے پر پہنچی تھی, پھر جیسے ان کی مدد اعانت کرنی چاہیے تھی ویسی مدد کرنے تیار نہیں ہوئے, اپنے نفس کے لیے ان کو چاہتے رہے, ان کے لیے یا ان کے پیغام کے لیے یا اللہ کے لیے نہیں چاہا. تو آخر میں وہ وقت آ گیا کہ جب امام وقت نے کہا کہ ٹھیک ہے پھر سے چھوڑے دے رہے ہیں, جاؤ. امام حسن علیہ السلام نے صلح کر لی. اب صلح کے وقت سے جس کو عام سنت والجماعت کہا جاتا ہے کہ جب ساری امت جمع ہو گئی تھی ایک جگہ پر, تو اب جمع ہوئی امت نے ایک طرح کی گورنمنٹ کا مزہ چکھا. کچھ دنوں تک جمع ہوئی امت نے ایک طرح کی گورنمنٹ کا مزہ چکھا, اور تھوڑے دنوں مزہ چکھنے کے بعد جس کو کہتے ہیں دانت کھٹے ہو جانا, دانت کھٹے ہو گئے. پتہ چل گیا کہ علی کے زمانے میں کس طرح سے سرپرستی ہوتی تھی. اب کوئی پوچھنے والا نہیں, اب تو لٹیرے بیٹھے, آج تک بیٹھے ہیں, مجھے کوئی شک نہیں ہے کہنے میں, آج تک بیٹھے ہیں بڑے سے بڑے. اسی لیے میں نے کہا تھا جنگ ختم نہیں ہوئی ہے, یہ بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے اللہ کے فضل سے, یہ پیغام بھی, اور وہ بھی لٹیرے بیٹھے ہیں, آج تک بیٹھے ہیں. تو ان لٹیروں کے تھوڑے دن کی حکومت میں کوفے والوں کے دانت کھٹے ہو گئے, ان کو مزہ آ گیا, ان کو یاد آنے لگا کہ علی کے زمانے میں کیا مزے تھے, کتنے پروٹیکٹڈ تھے ہم, ظلم سے کس طرح بچے رہتے تھے. تو اب جب ان کو خبر ہوئی کہ امام حسین علیہ السلام نے بیعت سے انکار کیا ہے, تو انہوں نے کہا اس سے بہتر موقع کیا ہو سکتا ہے حسین کی خدمت. کوفے والوں نے صرف اس وجہ سے بلایا, اور پھر وہی لِأَنفُسِكُمْ والا مسئلہ پیش آیا. یعنی جو بلایا تھا وہ اللہ کے لیے تھوڑی نہ ارادہ کیا تھا امام حسین علیہ السلام کا, اپنے نفسوں کے لیے ارادہ کیا تھا. اس لیے جب لگا کہ اپنے نفسوں کا فائدہ نہیں ہوگا تو پلٹ گئے, نہیں تو پلٹنے کی وجہ, ورنہ پلٹنے کی وجہ. اتنے بڑا کوفے کا مجمع 10,000 بتاتے ہیں نا حضرت مسلم کے ہاتھ پر بیعت تھے, تو کیوں پلٹ گئے بھائی؟ مشکل سے شاید 100 یا 125 ہارڈلی اس کا ابن زیاد کے ساتھ جو کنٹینجنٹ آیا تھا اس کی تعداد تھی, تو 10,000 لوگوں کا مجمع کاہے کو پلٹ گیا؟ اس کی وجہ یہی تھی. ساری باتیں کھل کے بولتی ہیں اپنے کو. امام حسین علیہ السلام کا وعدہ طفلی یہی تھا کہ جب ساری دنیا پلٹ جائے تو حسین بتائیں گے کہ حق یہی ہے, اور یہ بتانے کی قیمت کتنا گراں قدر ہے یہ ہم لوگوں کے لیے سوچنا ضروری ہے, جاننا.
इस पैगाम की और इस जदाल में आज हफूज व फौजन अजीमा की कीमत में हुसैन ने क्या क्या दिया है, क्या क्या दिया है दोस्तों। अली अकबर का कलेजा, कासिम का पामाल लाशा, सकीना की मश्क, बहन के जिगर पारे, अब्बास के कटे हुए बाजू, शिगाफ्ता सर, ज़ैनब उम्मे कुलसूम की चादरें। यूं कहे कि क्या नहीं दिया है, यहां तक कि जब वक्त आ गया कि अब ये मनसब इमामत का ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को और क़यादत का, मैं जरा सा लफ्जों को बदल के कह रहा हूं, क़यादत का ज़ैनब कुबरा को सुपुर्द कर देने का वक्त आ गया, तो शहंशाह करबला जख्मों से चूर, अली अकबर के जिगर के खून से दामन तर, कासिम का खून हवा में लगा। अब शहंशाह करबला सहरा में खड़े होके पुकारते हैं, हल मिन नासिरिन, हल मिन नासिरिन, हल मिन नासिरिन यंसुरना। खैमे से कोहराम बुलंद होता है, हुसैन लौट आए, सबसे कीमती अनोखे आखिरी नासिरे हक को मैदान में लाने अली असगर ने ये आवाज सुनी तो मचले, ऐसा मचले कि गहवारे से जमीन पर तशरीफ लाए। हुसैन ने बच्चे को आगोश में लिया, दामन डाला, करबला के मैदान में लेके आए। मौला कहाँ ले जा रहे, मौला कहाँ ले जा रहे हैं? मौला फरमाएंगे ये बता दे कि फौज यजीदी में इंसान एक भी नहीं है, सब दरिंदे हैं, सब दरिंदे हैं, ये बता देने जा रहे। हुसैन फूल से असगर को लेके आए, करबला के मैदान में खुतबा दिया कि फौज जफाकार तुमको शिकायतें हैं तो मुझसे, इस 6 महीने के बच्चे से तो नहीं है, ये तो तुमसे ना जंग करता है ना इससे और कोई ऐसी बात कर सकते हो, इसको तो पानी पिला दो। जब किसी पर कोई असर नहीं हुआ तो हुसैन ने रेती पे लिटाया, फिर भी कुछ ना हुआ। हुसैन ने उठा लिया, कहते हैं कि बच्चे की तरफ देखा, कहा तुम तो हुज्जते हक के पोते हो। असगर मुड़े, फौज की तरफ मुड़े, मुस्कुरा के फौज को देखा, शायद कह रहे हो और मैं जिहाद करता हूँ, ले संभाल मेरे वार को। मुस्कुरा दिए, होठ पर जबान फेर के फौज वाले मुंह मोड़ मोड़ के रोने लगे। कैसरे साद को लगा कि फौज में बगावत हुई। हुरमुला से कहा, इक्ता कलाम अल हुसैन। हुरमुला का तीर चला, अकबर का मन का डलका।
حسین نے تیر لیا، خون ابلا چلو میں لیا، حسین نے چاہ زمین پر پھینکے نہیں پھینکا۔ روایتیں کہتی ہیں اگر ایک قطرہ پڑ جاتا تو زمین سے ایک دانہ نہ اٹھتا، چاہ آسمان کی طرف پھینکے نہیں پھینکا کہ اگر پھینک دیتے تو ایک قطرہ پانی نہ برستا اپنے چہرے پر ملا۔ کربلا کے شہنشاہ نے جب غازہ اپنے چہرے پر ملا، پیش خدا جانے کے لیے آگے بڑھے، رباب کو اصغر کو لوٹا تو دو قدم بڑھے، خیال آیا رباب تک کیسے لے جاؤں، فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون، لوٹے، فرمایا رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ۔ 7 بار حسین کے ایسے صابر نے عمل دہرایا، بیٹھے زمین پر، ذوالفقار سے ایک عجیب خدمت لی جو آج تک ذوالفقار نے نہ کی تھی۔ ایک قبر کھودی، اصغر کو گاڑا، حسین اٹھ کھڑے ہوئے دامن کو جھاڑ کے، سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔